لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رض الهدى الزاهي ويشرق السلم. لکھ لو ان اندھیروں سے، چھوڑ دو ان غلط راہوں کو، دور نکل جاؤ اس بے حیا زندگی سے، اس آوارہ زندگی سے، یہ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر تمہاری زندگیوں کو تباہ کر دیں گے. جاؤ یورپ کی لڑکیوں کو دیکھو کیسے نیلام ہو گئیں، جاؤ یورپ کی ان زندگی کو دیکھو کیسے سسک سسک کے مر رہی ہے. ٹیکنالوجی ایک الگ چیز ہے، جو خوبی ہے میں مانتا ہوں، لیکن وحی کی روشنی نہیں ہے. اللہ کی قسم زندگی کی سہولتیں ہیں پر زندگی بڑی دردناک ہے. خوبصورت مناظر ہیں پر دل کی دنیا ویران ہے. سو بار چمن مہکا سو بار بہار آئی، دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی. وہاں کی لڑکی نہ بیٹی ہے نہ بہن ہے نہ بیوی ہے نہ ماں ہے، اس ٹیشو پیپر سے زیادہ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، استعمال ہو کے پھینک دیا جائے گا. وہاں کا لڑکا نہ بیٹا ہے نہ بھائی ہے نہ خاوند ہے نہ باپ ہے، ایک مزدور ہے ایک مشین ہے، جب تک چلے گی چلے گی، پھر کباڑ میں ڈال دیا جائے گا. رشتے ٹوٹ گئے، رشتے ختم ہو گئے. ماں ماں نہ رہی، بھائی بھائی نہ رہا، بیوی بیوی نہ رہی، دوست دوست نہ رہا. یہ زندگی کے پیچھے بھاگتے ہو، ان کے سامنے تو راہبر کوئی نہیں، ان کا تو ہادی کوئی نہیں، ان کے تو سامنے کوئی منزل کوئی نہیں. وہ اندھیروں میں چلنے والی نسلیں ہیں. اہل ایمان ان کا راہبر ہے، ان کا ہادی ہے، ان کا نبی ہے، ان کا رسول ہے، ان کا قرآن ہے، ان کی حدیث ہے، ان کا دین ہے. اللہ اکبر، اللہ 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 اکبر، لا